الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين اسلامی و دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں واقعی معراج کی روشنی میں نماز کی فرضیت کیسے ہوئی ہے اس سلسلے میں آپ سے کچھ گفتگو کی گئی تھی، اور آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ رب العزت نے اس فریضے کو جس مقام سے اور جس کیفیت کے ساتھ اور جن حالات میں اس امت پر فرض کیا ہے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اس فریضے کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے، اس کی قدر و منزلت کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور سمجھنے کے ساتھ ساتھ اپنی عملی زندگی میں کچھ تبدیلیاں بھی لانی چاہیے کہ اب تک اس فریضے کے تعلق سے جو ہمارے اندر غفلت رہی ہے، سستی رہی ہے، کاہلی رہی ہے، یہ ساری چیزیں اب ختم ہو جانی چاہیے اور مسجدیں ہماری آباد ہونی چاہیے اس فریضے کے ذریعے سے۔ آج کے خطبے میں جو آپ سے گفتگو ہوگی اس کا تعلق بھی صلاۃ سے ہے، جیسا کہ اس سے پہلے میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر 50 وقت کی نمازیں فرض کی گئیں تو موسیٰ علیہ السلام نے دریافت فرمایا تھا کہ ما فرض اللہ علی امتی کا، کہ آپ کی امت پر اللہ رب العزت نے کیا چیز فرض اور لازم قرار دی ہے۔ تو اس سے یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے اور معلوم ہونا چاہیے کہ یہ صلاۃ فرض ہے اور لازمی ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ موجودہ حالات میں، موجودہ زمانے میں ہمارے اور آپ کے درمیان کچھ ایسے افراد موجود ہیں جنہیں روشن خیال تصور کیا جاتا ہے، جنہیں آزاد خیال تصور کیا جاتا ہے، اور ایسے لوگوں کا کام کیا ہے؟ ان کا کام یہ ہے کہ دین کے جو مسلمات ہیں جن میں شکوک و شبہات کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے، ایسے افراد اور اس فکر کے حاملین لوگ
دین کے مسلمات میں شکوک و شبہات پیدا کرتے رہتے ہیں، تاکہ جو ہمارے ارکان عبادت ہیں ان کی اہمیت اور ان کی قدر و منزلت لوگوں کے دلوں سے اٹھ جائے، ختم ہو جائے اور ہم تباہ و برباد ہو جائے۔ یہ تو جو کچھ ہمارے بھائی ہیں اور مسلمان کہلاتے ہیں ان کا رویہ ہے، اس لیے ضرورت محسوس ہوئی کہ اس تعلق سے کچھ روشنی ڈالی جائے کہ اس کی فرضیت کے دلائل کیا ہے، قرآن نے اس عبادت کو کس طریقے سے فرض قرار دیا ہے۔ اور کہنے والے تو اتنا تک کہہ دیتے ہیں، لکھ دیتے ہیں کہ یہ جو پانچ وقت کی نماز ہم پڑھتے ہیں یہ بدعات میں سے نئی چیز ہے، اس کا آسمانی شریعت سے یا قرآن سے حدیث سے کوئی تعلق نہیں۔ اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں اور کہی جاتی ہیں اور لکھی بھی جاتی ہیں، اس لیے ضروری ہوا کہ اس کی فرضیت کے تعلق سے آپ سے کچھ گفتگو کی جائے۔ اس سلسلے میں اگر قرآن کریم کو دیکھا جائے تو اللہ رب العزت کا یہ ارشاد میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، یہ آیت خاص پس منظر کی ہے، خاص موقع سے اس کا تعلق ہے۔ اللہ رب العزت نے کہا کہ جب تمہیں سکون اور اطمینان حاصل ہو جائے، جنگ ختم ہو جائے، دشمن کا خوف ختم ہو جائے، تو ایسی صورت میں، حالانکہ اللہ رب العزت نے خوف کی حالت میں بھی جنگ کی حالت میں بھی اس عبادت کو ادا کرنے کا حکم فرمایا ہوا ہے کہ آپ پیدل چل رہے ہو پھر بھی یہ نماز عبادت ادا کرنی ہے، جانور پر بیٹھے ہوئے ہو تب بھی آپ کو یہ عبادت ادا کرنی ہے، جیسے بھی ممکن ہو سکے، لیکن یہ حالت، یہ کیفیت اگر ختم ہو جاتی ہے تو کیا کرنا ہے؟ فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، نماز کو قائم کرو۔ جس طریقے سے نماز کو قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کر کے دکھلایا ہے، ویسے ہی نماز کو قائم کرو۔ کیوں؟ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، یقینا صلاۃ اہل ایمان پر فرض قرار دی گئی ہے مقررہ اوقات کے اندر۔ اس کے اوقات متعین ہیں، آپ اپنی مرضی سے جب چاہے نماز پڑھ لیں، ایسا نہیں ہے، اس کے اوقات متعین ہیں اللہ رب العزت کی جانب سے۔ اور میں نے ذکر کیا تھا کہ فرضیت کے دوسرے دن صبح کو حضرت جبریل اللہ کے رسول کی خدمت میں تشریف لاتے ہیں اور اوقات بتلاتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، مقررہ اوقات میں یہ نماز فرض کی گئی۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے فرضیت کے لیے ایک لفظ استعمال کیا ہے، کتاباً۔ کتاب کا معنی یہاں مفسرین نے لکھا ہے مفروضاً۔ لفظ کتما عربی زبان کے اندر فرضہ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اور اس کی مثالیں بھی آپ کو مل جائیں گی۔ اللہ رب العزت نے رمضان کے روزوں کی فرضیت کے تعلق سے فرمایا، کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزہ فرض کیا گیا ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ لفظ فرض آئے تبھی ہم یہ بات سمجھے کہ یہ فرض ہے، اس کے لیے بہت سارے اسلوب ہیں، بہت سارے الفاظ ہیں، بہت سارے سیغے ہیں جن سے فرضیت کسی چیز کی معلوم ہوتی ہے۔ اور اسی طرح کے کچھ روشن خیال آپ کے پڑوس میں ایک یونیورسٹی ہے، وہاں کچھ لوگ ایسے ہیں، طلباء نے ذکر کیا، جو شراب کی حرمت کے قائل نہیں، شراب حرام نہیں۔ پوچھا گیا کیوں حرام نہیں ہے؟
کہا کہ قرآن میں اللہ رب العزت نے اس کے لیے لفظ حرام استعمال نہیں فرمایا ہے. آپ سوچئے لفظ حرام کا تذکرہ نہیں کیا اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر. اگر لفظ حرام کہا ہوتا اللہ تعالیٰ نے تو ہم تسلیم کرتے کہ ہاں حرام ہے. آپ سوچیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاجتنبوہ, اس سے اجتناب کرو, رجس یہ نجس ہے ناپاک ہے اور شیطانی عمل ہے. تو آپ مجھے سمجھائیں کہ اور حرام ہونے کے لیے کیا چیز چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمائے کہ اس سے بچو, یہ شیطانی عمل ہے. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے لفظ حرام استعمال نہیں کیا گیا. اسی طریقے سے صلات کے لیے لفظ فرض استعمال نہیں کیا ہے اس لیے ہم اس کو نہیں مانیں گے. اللہ رب العزت نے کہا کتاباً موقوتا, کتابوں کا لفظ استعمال کیا گیا ہے صلات کی فرضیت کے لیے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ صلات یہ مقررہ اوقات میں اس کی ادائیگی کرنا لازمی اور ضروری ہے اور یہ فرض ہے. اور آئیے دوسرا ارشاد ہے اللہ رب العزت نے فرمایا حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین. حافظوا علی الصلوات, نمازوں کی ساری نمازوں کی حفاظت کرو, اس کو ضائع مت کرو, اس کو برباد نہ کرو. اور خاص طور سے جو درمیانی نماز ہے اور راز قول کے مطابق عصر کی نماز ہے اس کی حفاظت کرو. وقوموا للہ قانتین, اور اللہ رب العزت کے سامنے باادب ہو کر کھڑے رہو. یہاں بھی اللہ رب العزت نے نماز کی حفاظت کرنے کا حکم فرمایا ہے. امر کا صیغہ استعمال کیا گیا, ایسا اسلوب اختیار کیا اللہ تعالیٰ نے جس سے لازمیت ثابت ہوتی ہے. اور یہی ایک آیت نہیں ہے, دسیوں مقامات ہیں جہاں اللہ رب العزت نے اقیم الصلاۃ کا ہے نماز کو قائم کر. اس سے بھی علماء کہتے ہیں کہ امر کا صیغہ استعمال کیا گیا ہے جس سے وجوب اور فرضیت اس عبادت کی معلوم ہوتی ہے. تو یہ بات کہنا کہ قرآن نے اس کو فرض نہیں کیا ہے, اللہ کی طرف سے یہ فرضیت نہیں ہوئی ہے, یہ لایعنی بات ہے. یہ دین اسلام کے جو مسلمات ہیں جن میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے, ایسے لوگوں کی جانب سے شک و شبہات پیدا کرنے والی بات, اور ایسے لوگوں کا ایمان خطرے میں. اس آیت سے بھی معلوم ہوا کہ یہ صلات فرض ہے. آئیے احادیث پر تھوڑی سی نگاہ ڈالتے ہیں, ایک دو حدیث میں آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں. ایک روایت ہے طلحہ ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کہتے ہیں قال جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اہل نجد, کہ ایک شخص اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوا جس کا تعلق نجد سے تھا. اور بعض روایات کے اندر اس کے لیے عربی کا لفظ ذکر کیا گیا ہے, جا عربی الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بادیہ نشین یا خانہ بدوش اللہ کے رسول کی خدمت میں آتا ہے اور کہتا ہے یا رسول اللہ ماذا فرض اللہ علیہ من الصلوات. اللہ کے رسول آپ یہ بتلائیں کہ کتنی نمازیں میرے اوپر اللہ رب العزت نے فرض اور لازم کی ہوئی ہے. اور یہاں اس روایت کے الفاظ یہ ہے, کہتے ہیں کہ یہ جو شخص تھا سائر الراس, سر کے بال بکھرے ہوئے تھے, پراگندہ تھے, یسمع دبی صوتہ ہی ولا یفقہ ما یقول, اور یہ زور زور سے کوئی بات کہہ رہا تھا لیکن لوگوں کی سمجھ میں اس کی بات آ نہیں رہی تھی کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. حتی دنا, یہاں تک کہ جب وہ نزدیک آیا تب بات سمجھ میں آئی کہ وہ کیا پوچھنا چاہتا ہے, کیا سوال کرنا چاہتا ہے. فیضہ ہوا یسأل عن الاسلام, تو معلوم یہ ہوا کہ وہ اسلام کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بات پوچھنا چاہتا ہے. اور شارحین حدیث نے لکھا ہے اسلام سے مراد یہاں
अमलिया अहकाम के सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो कुछ दरियाफ्त करना चाहते थे कि मेरे ऊपर अमली तौर पर कौन कौन सी इबादात लाजमी और जरूरी है। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس صلوات في اليوم والليلة। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुम्हारे ऊपर पांच नमाजें ये फर्ज है 24 घंटे के अंदर, एक दिन एक रात में। فقال هل علي غيرها। उस शख्स ने उसके बाद कहा कि क्या अल्लाह के रसूल इन पांच नमाजों के अलावा कोई और चीज भी फर्ज है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया قال لا नहीं इल्ला अन ततव्व। हां मगर कुछ नफली नमाज तुम कर सकते हो, अदा कर सकते हो, लेकिन जो नमाज फर्ज है वो ये है। और रिवायत से मालूम होता है अल्लाह के रसूल ने उसके बाद रोजे का तस्करा फरमाया, जकात का जिक्र फरमाया। और उस शख्स ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में यह अहदो पैमान किया कि मैं जो ये पांच वक्त की नमाज फर्ज की गई है मैं इसमें कोई कमी और ज्यादती नहीं करूंगा, मैं इनकी पाबंदी करूंगा। तो इस रिवायत से भी मालूम हुआ कि ये पांच वक्त की नमाज उस उम्मत पर फर्ज करार दी गई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और भी बहुत सारी रिवायात हैं जिनके जिक्र करने की क्या गुंजाइश नहीं है। और इस ताल्लुक से एक और रिवायत है इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की, कहते हैं अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लम्मा बअथ मुआज़ इला अल-यमन قال انك تقدم على قوم اهل كتاب। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ इब्ने जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जब यमन की जानिब रवाना फरमाया था, मुआज़ इब्ने जबल मशहूर सहाबी हैं, उनके बहुत सारे मनाकिब हैं, फजाइल हैं। और रिवायत से मालूम होता है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको रवाना करने के लिए हुक्म फरमाया और आप खुद इनको अलविदा कहने के लिए आए तो ये सवारी पर सवार थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे चल रहे थे। सहाबी ने कहा, मुआज़ ने कहा कि अल्लाह के रसूल या तो आप भी मेरे साथ सवारी पर बैठ जाइए या फिर मैं नीचे उतर आता हूं, ये मुनासिब नहीं मालूम होता है कि आप नीचे चलें और मैं सवारी पर सवार हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना तो यह हो सकता है कि मैं सिर्फ तुम्हारे साथ सवारी पर बैठूं और ना मैं उसकी इजाजत देता हूं कि तुम सवारी से नीचे उतर आओ, ऐसे ही रहना। और उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि हो सकता है कि इसके बाद तुमसे मेरी मुलाकात न हो। सहाबी समझ गए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का वक्त करीब आ चुका है। 10 हिजरी का यह वाकया है, सन 10 हिजरी में अल्लाह के रसूल ने उनको हज की अदायगी से पहले रवाना फरमाया था। बहरहाल ये सुनकर हजरत मुआज़ बहुत ज्यादा रोए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई पर कि अब अल्लाह के रसूल से मुलाकात नहीं हो सकी। वो सहाबी इनको भेजा था किस हैसियत से, इनको मुअल्लिम बनाकर भेजा था, दाई बनाकर भेजा था इनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और जो माली मामलात है उनका इंतजाम और इंसराम करने के लिए रवाना फरमाया था, और जो लोगों के लड़ाई झगड़े इख्तलाफात है उनका तस्वीर करने के लिए अल्लाह के रसूल ने इनको रवाना फरमाया था। यह मकाम है इन सहाबी का। तो हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि जब अल्लाह के रसूल ने इनको यमन की जानिब रवाना फरमाया उनसे कहा इन्नक तक़दमु अला क़ौमिन अहले किताब कि तुम ऐसे लोगों के पास जा रहे हो जो किताब वाले, जिनके पास किताब है, यहूदी है या ईसाई है, तौरात इंजील उनके पास है, पढ़े लिखे लोग हैं, कुछ इल्म उनके पास है, आसमानी किताब अगरचे उसमें तारीफ हो चुकी है।
लेकिन कहा कि करना क्या है तुम्हें। वहां जाने के बाद अव्वलीन जिम्मेदारी तुम्हारी क्या होगी, सबसे पहला फरीजा तुम्हारे ऊपर क्या होगा। और मैं गुजारिश करूंगा जो दावत का काम करने वाले हैं उनको समझना चाहिए कि दावत की इब्तिदा और उसका आगाज कहां से होगा। खा वो कुफार हो या वो मुसलमान हो, और खासतौर से ऐसे मुसलमान जिनके अकायद में बेपनाह खराबियां मौजूद हैं, हर जगह शिर्किया अमाल की भरमार हो, ऐसे मुसलमानों के दरमियान आपकी अव्वलीन जिम्मेदारी क्या है, दावत की इब्तिदा कैसे करेंगे। और ये जो तरीका बतलाया गया है अल्लाह के रसूल का तरीका ही नहीं है, बल्कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर अल्लाह के रसूल तक जितने भी नबी और रसूल आए उनकी दावत का यही तरीका था कि सबसे पहला काम उनको करना क्या है, किस चीज की दावत देनी है। आई कहते फलियकुन अव्वला मा तदउहुम इलैही इबादतुल्लाह, सबसे पहली चीज जिसकी जानिब तुम लोगों को दावत दोगे वो क्या है, अल्लाह की इबादत है। बाज रिवायत के अल्फाज है इला अन वाहिदुल्लाह, कि लोग अल्लाह को एक जाने इबादत में इसकी दावत देना है। और बाज रिवायत के अल्फाज है शहादत अल्लाह इला इल्लल्लाह व अन्न रसूलुल्लाह, सबसे पहले जो दावत देनी है वो ये है कि अल्लाह के अलावा कोई बराक माबूद नहीं है, और मैं अल्लाह का रसूल और नबी हूं, अल्लाह ताला की जाने से मुझे नबी रसूल बनाकर भेजा गया। तो ये है दावत की इब्तिदा, उसका आगाज यहां से होना चाहिए। लेकिन अफसोस होता है कि जो नबियों का तरीका है दावत का, लोग उसको छोड़कर अपने मन से और अपनी ख्वाहिश से तरीका ईजाद कर रखा है। कुछ लोग दावत का काम करते हैं, कहते हैं कि नहीं तौहीद की बात नहीं करनी है, शिर्क के सिलसिले में जबान नहीं खोलनी है आपको। क्या है दावत, नमाज अगर पढ़ने जाए लोग, नमाज पढ़ने लगे तो समझो सब चीज ठीक, सारी चीजें ठीक हो सकती है। मां फरमाइएगा, लोग नमाज पढ़ते पढ़ते चले जाते हैं, हज करते करते चले जाते हैं, जकात देते देते चले जाते हैं, रोजा रखते रखते चले जाते हैं, अकीदा ठीक नहीं होता है, शिर्क में मुब्तला रहते हैं। और याद रहे कि अगर आपका अकीदा ठीक नहीं है तो नमाज हज रोजा जकात कोई चीज ठीक नहीं होगी अल्लाह रब्बुल इज्जत की, बेकार है ये सारी चीजें। नमाज पढ़ने से अकीदा दुरुस्त नहीं होता है, ये सुन लीजिए। अगर ऐसी कोई बात होती, नमाज यहूदी भी पढ़ते हैं, नमाज ईसाई भी पढ़ते हैं, नमाज बुद्धिस्ट भी पढ़ते हैं, नमाज मुशरिकीन और बुतपरस्त भी नमाज पढ़ते हैं, उनकी भी नमाज होती है, अकायद उनके ठीक है दुरुस्त है, नमाज पढ़ने से किसी का अकीदा दुरुस्त नहीं होता है। अकीदा दुरुस्त होता है अंबिया के तौर तरीके पर, उनके उसलूब को अपनाने से अकीदा दुरुस्त करना पड़ता है। अल्लाह के रसूल ने 13 साल मेहनत की अकीदे पर, अगर ऐसा कोई फार्मूला होता तो अल्लाह रब्बुल इज्जत नबियों को हुक्म फरमाता कि तुम्हें कुछ नहीं करना है, क्या करना है, सबसे नमाज पढ़ रहा है, अगर ये ठीक हो गई तो सारे लोगों का अकीदा दुरुस्त और ठीक हो जाएगा, कुछ नहीं करना। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कितने नबी दुनिया से ये कहते कहते चले गए कि एक अल्लाह को मानो, लेकिन लोग मानने के लिए तैयार नहीं हुए, उनको आरी से चीर दिया गया और अल्लाह के रसूल पर पत्थर तक बरसाए गए, लहूलुहान कर दिया गया महज इस वजह से कि एक अल्लाह को मानो। और हम कहते हैं कि नहीं, शिर्क के सिलसिले में कोई गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए कि लोग भाग जाएंगे, तौहीद के बारे में कोई गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए कि लोग नाराज हो जाएंगे। हमारा ये तरीका है दावत का। और कुछ लोग कहते हैं कि हुकूमत हासिल करो, डंडे के जोर से सब कुछ ठीक हो सकता है, डंडे के जरिए से हुकूमत के जरिए से अकीदा दुरुस्त हो सकता है, कोई कर सकता है,
جن پر اسلام کو نافذ کرنا ہے اگر وہی ان کا ایمان ہی درست نہ ہو, عقیدہ ہی درست نہ ہو, تو آپ کس پر اسلام کو نافذ کریں گے, کس پر تنفیذ ہوگی؟ فضول باتیں ہوگی. اور آئیے اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا تھا فَإِذَا عَرَفُ اللَّهَ, اور جب توحید کو مان لے لوگ کہ ایک اللہ کی عبادت کرنے ہے, اس کو کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد یہاں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ فَإِذَا عَرَفُ اللَّهَ, یہودی اللہ, ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہودی اللہ کو جانتے تھے کہ نہیں جانتے تھے, عیسائی بھی اللہ کو جانتے, اور دنیا میں وہ سارے لوگ ہیں, اکثریت انسانوں کی ہے, کسی نہ کسی درجے میں, کسی نہ کسی حیثیت سے اللہ کو جانتی ہے کہ نہیں جانتی ہے, لیکن اسلام نے جو طریقہ جاننے کا بتلایا ہے اس طریقے سے جانیں گے تو وہ صحیح ہوگا, ورنہ صحیح نہیں ہوگا. یہودی اگر کما حق اللہ رب العزت کو جانتے ہوتے تو عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار نہیں دیتے, عیسائی اگر اللہ کو اچھی طریقے سے جانتے ہوتے تو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار نہیں دیتے, اور وہ سارے لوگ ہیں اگر اللہ کا یقین کرتے تو یہ نہیں کہتے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز میں موجود ہے. اور اس امت کی بہت بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی, اللہ کو جانتے ہیں لیکن کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول, اللہ کے رسول کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نور سے پیدا کیا ہے. کیا یہ عقیدے کی معرفت کافی ہے نجات کے لیے؟ نہیں کافی ہے. تو کما حق اسلام کے اندر اللہ کی جو معرفت مطلوب ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کو عبادت میں ایک جانے اور عملی طور سے کر کے دکھلائیں. شرک کے جتنے بھی دروازے سب بند ہو جانے چاہیے. اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ اگر توحید سمجھ میں آ جائے لوگوں کی تو کیا کرنا ہے, فَأَخْبِرْهُمْ أَنَّ اللَّهَ قَدْ فَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي يَوْمِهِمْ وَلَيْلَتِهِمْ. یہ بات تھی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لوگ عقیدے کو تسلیم کر لیں, ان کا عقیدہ ٹھیک درست ہو جائے تو ان کو بتلانا کہ اللہ تعالیٰ نے 24 گھنٹے میں 5 وقت کی نماز فرض قرار دی. معلوم ہوا کہ نماز یہ ہمارے اوپر فرض ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے, اور اس امت کے علماء کا اجماع بھی اس تعلق سے کہ صلات یہ ہر عاقل اور بالغ مسلمان پر فرض ہے, لازمی ہے, اور بہت سارے علماء نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے, اور یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص 5 نمازوں کی فرضیت کا انکار کر دیتا ہے کہ میں نہیں مانتا ان 5 نمازوں کو, یا 5 نمازوں میں سے کسی ایک نماز کا بھی انکار کر دیتا ہے, فرضیت کو تسلیم نہیں کرتا ہے, فَهُوَ كَافِرٌ مُرْتَدٌ عَنِ الْإِسْلَامِ, ایسا شخص کافر ہے, دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. یُبَاعُ دَمُهُ وَمَالُهُ, اس کا خون اس کی جان ہے محفوظ نہیں ہے. ہاں کہا اللہ یتوب الی اللہ, کہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے ایسا انسان جو کسی ایک نماز کی فرضیت کا بھی انکار کر دیتا ہے, اور کہا کہ خاص طور سے وہ شخص جو نیا نیا اسلام کے اندر داخل ہوا ہے اور ابھی اسلام کے جو عملی احکام ہیں ان سے واقف نہیں ہے, اس سے لا علمی میں ایسی بات اگر نکل جائے فَإِنَّهُ يُوزَرُ بِجَهْلِهِ, تو اس کے نہ جاننے کو معذور سمجھا جائے گا کہ اس کو پتا نہیں تھا, یہ نو مسلم ہے, اس کو معلوم نہیں تھا کہ 5 وقت کی نماز فرض ہے. اور کہا کہ اس صورت میں کیا کیا جائے گا, اس کو بتلایا جائے گا کہ یہ نماز فرض ہے, 5 وقت کی نماز پڑھنا یہ ضروری اور لازمی ہے, اور جاننے کے بعد بھی اگر وہ اپنے انکار پر مصر ہے اور یہی کہے کہ نہیں میں نمازوں کی فرضیت کو تسلیم نہیں کرتا ہوں, تو ایسی صورت میں وہ شخص کافر ہے, دائرہ اسلام سے خارج ہے, اور اسلامی حکومت ہو تو پھر اس کی سزا جو اسلام نے بتلائی ہے وہ سزا اس کو دی جائے گی. یہ مسئلہ تھا صلات کی فرضیت کا.
जिसमें किसी भी तरह की कोई शक की कोई गुंजाइश नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें और आपको इस फरीजे की कद्र मंजिलत को समझने की तौफीक अता फरमाए और इसको सही तरीके से मस्जिदों में आकर कायम करने की, अदा करने की सारे मुसलमानों को तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो